بسم اللہ الرحمن الرحیم 13 ربیع الاول 1440 ہجری بمطابق 21 نومبر 2018 آپ روز بدھ سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلٹن لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں جس کے اندر آپ کو سناؤں گا سعودی عرب کی تازہ ترین خبریں اگر آپ بھی اپنے آپ کو سعودی عرب کے حالات سے باخبر رکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس نیوز بلٹن کو آخر تک ضرور دیکھیے اور سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے لڑکی پریشان حالت میں کیوں آئل پولیس کے ترجمان نے بتایا کہ سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی ایک ویڈیو کلپ میں نظر آنے والے تین سعودی نوجوانوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے سوشل میڈیا پر ویڈیو کلپ میں ہنگامہ برپا کر دیا تھا جس میں نظر آ رہا تھا کہ ایک 17 سالہ لڑکی کے ہمراہ تین سعودی نوجوان ہیں اور لڑکی انتہائی خراب ذہنی حالت میں ہے پولیس نے لڑکی سمیت تینوں نوجوانوں کو حراست میں لے لیا لڑکی کو حائل میں سماجی نگہداشت کے ادارے اور نوجوانوں کو پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا جہاں ان سے تفتیش جاری ہے تبوک کے نادار قیدیوں کی رہائی کا شاہی فرمان جاری خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے دورہ تبوک کے موقع پر نادار مقروض قیدیوں کی رہائی کا حکم جاری کر دیا شاہی فرمان کے مطابق تبوک کے ایسے تمام قیدی جو 10 لاکھ ریال تک کے قرضے ادا نہ کرنے کے باعث قید و بند کی زندگی گزار رہے ہوں گے اور وہ فوجداری کے جرم میں ملوث نہیں ہوں گے وہ سب رہا کر دیے جائیں گے اس کی ایک شرط یہ بھی ہوگی کہ شرعی طور پر وہ دیوالیہ ثابت ہو جائیں ان کے ذمہ قرض سرکاری خزانے سے ادا کیے جائیں گے سری لنکن شہری کو گرفتار کر لیا گیا جدہ پولیس نے ایک بچی کے ساتھ چھیڑ خانی اور زیادتی کی کوشش کرنے والے سری لنکن شہری کو گرفتار کر لیا سوشل میڈیا پر اس حوالے سے پھیلنے والی خبر جاری ہونے پر معاشرے میں زبردست تشویش کی لہر دوڑ گئی تھی جس پر فوری ایکشن کرتے ہوئے جدہ پولیس نے مطلوبہ سری لنکن شہری کو گرفتار کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا زائد المیاد یعنی ایکسپائری ڈیٹ ٹائر بیچنے پر سعودی تاجر کو سزا سعودی وزارت تجارت و سرمایہ کاری نے سعودی شہری محمد بن جابر علی یمانی کو گاڑیوں کے پرانے ٹائر فروخت کرنے اور زائد المیاد یعنی ایکسپائری ڈیٹ ٹائر ذخیرہ کرنے کا الزام ثابت ہو جانے پر دو مقامی اخبار میں مشتہر کر دیا تفصیلات کے مطابق وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ سعودی تاجر کے خلاف مکہ مکرمہ کی فوجداری عدالت میں مقدمہ دائر کیا گیا تھا عدالت نے پرانے اور زائد المیاد ٹائر فروخت کرنے کا الزام ثابت ہو جانے پر سعودی شہری پر جرمانہ کر دیا اس کے ہاں موجود پرانے اور زائد المیاد ٹائر ضبط کر کے تلف کرانے اور عدالتی فیصلہ دو مقامی اخبارات میں تاجر کے حساب پر شائع کرنے کا حکم سنا دیا انسداد انسانی سمگلنگ میں امریکہ اور سعودی عرب کے درمیان تعاون سعودی عرب اور امریکہ نے انسانی سمگلنگ کی روک تھام کے لیے فنی تعاون کو فروغ دینے کی غرض سے مفاہمتی یادداشت طے کر لی انسانی حقوق کے سعودی ادارے نے امریکی دفتر خارجہ میں یادداشت پر دستخط کر دیے اس موقع پر ادارہ انسانی حقوق کے سربراہ ڈاکٹر بندر العیبان اور امریکی سفیر جان کوتون رچمنڈ نے انسانی سمگلنگ کے انسداد میں فنی تعاون کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے یادداشت پر دستخط کیے دونوں نے یادداشت پر دستخط سے پہلے خصوصی ملاقات کی جس میں انسانی سمگلنگ کی روک تھام میں تعاون کا دائرہ وسیع کرنے کی ضرورت اور اہمیت سے اتفاق کیا گیا شاہ سلمان نے اہل تبوک کے ساتھ تلواروں کا رقص کیا خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کے اعزاز میں اہلان تبوک نے شاندار استقبالیہ دیا ولی عہد نائب وزیر اعظم و وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان بھی استقبالیہ میں موجود تھے استقبالیہ کا اہتمام کنگ خالد سپورٹ سٹی میں کیا گیا گورنر شہزادہ فہد بن سلطان بن عبدالعزیز نے پرتپاک خیر مقدم کیا استقبالیہ میں تبوک کے بزرگ مرد و خواتین لڑکے لڑکیاں اور بچے بھی شریک ہوئے تبوک کے نوجوانوں نے گوروں کے کرتب دکھائے شہزادہ فہد بن سلطان نے سپاسنامہ پیش کیا اہلیان تبوک کی جانب سے فواد الغریب نے استقبالیہ کلمات پیش کیے غازی البلوی نے نبتی لہجے میں مسلم العطوی نے فصیح عربی میں قصائد پیش کیے اوپرا کا بھی اہتمام کیا گیا شاہ سلمان نے
تبوک کی منفرد شخصیات سے مصافحہ کیا۔ گورنر تبوک نے شاہ سلمان کو یادگاری تحفہ پیش کیا۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کو بھی ایسا ہی تحفہ پیش کیا گیا۔ شاہ سلمان نے اہلیہ نے تبوک کے ہمراہ تلواروں کا روایتی رقص بھی کیا۔ 2019 تنخواہوں میں اضافے اور بے روزگاری میں کمی، میر سر کنسلٹنٹ کمپنی نے تازہ ترین رپورٹ جاری کر کے توقع ظاہر کی کہ 2019 کے دوران سعودی عرب میں ملازمین کی تنخواہوں میں 4.5% کا اضافہ ہوگا۔ یہ توقع سعودی عرب میں مقامی اور غیر ملکی 450 سے زیادہ کمپنیوں کے اعداد و شمار جمع کر کے ظاہر کی گئی۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ 2019 میں مجموعی قومی پیداوار میں 3.6% کا اضافہ ہوگا، جبکہ 2018 میں یہ اضافہ 1.3% تک محدود ہوگا۔ اس کی بدولت روزگار کے مزید مواقع مہیا ہوں گے، سعودیوں کی تنخواہیں بڑھیں گی، بے روزگاری کم ہوگی۔ سعودی اور غیر ملکی کمپنیوں نے 2019 کے دوران ملازم خواتین کی تعداد بڑھانے کا عندیہ دے دیا ہے۔ خشوگی سے غیر معمولی دلچسپی فضول عمل ہے ٹرمپ۔ امریکی صدر ٹرمپ نے فوکس نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے انہیں 5 بار یقین دہانی کرائی ہے کہ سعودی شہری جمال خشوگی کے قتل کا واقعے سے ان کا کوئی تعلق نہیں۔ امریکی ویب سائٹ ایکسکیوز میں وائٹ ہاؤس کے ذرائع سے اطلاع دی کہ صدر ٹرمپ نے جمال خشوگی کے مسئلے سے امریکہ میں حد سے زیادہ دلچسپی پر حیرت اور تعجب کا اظہار کیا۔ انہوں نے اپنے معاونین سے گفتگو میں کہا کہ خشوگی امریکی شہری نہیں تھے اور نہ ہی انہیں امریکہ میں قتل کیا گیا۔ نہ جانے کیوں عالمی برادری اس مسئلے میں اتنا زیادہ دلچسپی لے رہی ہے، یہ فضول قسم کی حرکت ہے۔ امریکی صدر نے یہ بھی کہا کہ کئی ممالک ایسے ہیں جن کے ساتھ امریکہ کے تعلقات ہیں، ان میں چین بھی ہے جس نے انتہائی گھناؤنی حرکتیں کی ہیں۔ امریکی صدر نے اپنے معاونین سے سوال کرتے ہوئے کہا کہ آخر امریکہ خشوگی کے مسئلے سے متعلق کوئی بھی موقف کیوں اختیار کرے؟ خشوگی امریکی شہری نہیں تھے اور نہ ہی ان کے قتل کا واقعہ امریکہ میں پیش آیا، لہٰذا ہم اس حوالے سے کوئی بھی اقدام کیوں کریں؟ شہزادہ محمد بن سلمان G20 میں شرکت کریں گے۔ الفاحلے سعودی ولی عہد نائب وزیراعظم و وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان ماہ رواں کے آخر میں ارجنٹائن کے دارالحکومت میں ہونے والی G20 میں شرکت کریں گے۔ یہ اطلاع وزیر توانائی خالد الفاحلے نے پریس کانفرنس میں دی۔ انہوں نے بتایا کہ شہزادہ محمد بن سلمان متعدد ممالک کے دورے کے ضمن میں ارجنٹائن بھی جائیں گے جہاں وہ G20 میں شرکت کریں گے۔ سعودی انٹرپول مالیاتی امور میں مطلوب 2 شہریوں کو وطن لانے میں کامیاب ہو گئی۔ سعودی انٹرپول نے مالیاتی امور میں مطلوب 2 سعودی شہریوں کو بازیاب کر لیا۔ سعودی عرب سرحد پر جرائم کے انسداد کی تنظیم انٹرپول میں شریک ممالک کے ساتھ تعاون کی پالیسی پر گامزن ہے۔ 2 سعودی شہری مالیاتی امور میں عدالت کو مطلوب تھے، ان میں سے 1 سعودی عرب سے مراکش فرار ہو گیا تھا۔ عدالت اس کے خلاف 99 ملین ریال سے زائد کا فیصلہ کر چکی تھی۔ رقم ادا نہ کرنے کی غرض سے فرار ہو گیا تھا، جبکہ دوسرے شہری نے کئی سعودیوں سے فرضی معاہدے کر کے 13,13,624 ریال اینٹ لیے تھے اور وہ بھی مراکش فرار ہو گیا تھا۔ سعودی انٹرپول نے مراکش کی مدد سے دونوں کو گرفتار کر کے سعودی عرب واپس لانے میں کامیابی حاصل کر لی۔ ترکی کا بائیکاٹ ٹرینڈ بن گیا۔ سعودی شہریوں نے ترک مصنوعات اور سیر و سیاحت کے بائیکاٹ کی مہم شروع کر دی۔ بائیکاٹ مہم سوشل میڈیا پر ٹرینڈ بن گئی۔ سعودی نوجوانوں نے جو یہ مہم چلا رہے تھے توجہ دلائی کہ ترکی میں ان کے ساتھ نازیبا سلوک کیا جا رہا ہے۔ جمال خشوگی کے قتل کے واقعہ کے بعد ترکی کے اشتعال انگیز رویے سے عام شہری نالاں ہیں۔ بعض کا کہنا ہے کہ ترکی غیر محفوظ ملک ہے۔ اعلی عہدیدار سے ترکوں کی مراد سعودی ولی عہد نہیں الجبیر۔ سعودی وزیر خارجہ عادل الجبیر نے بتایا کہ ترک حکام نے اعلی سطحی سوالات کے جواب میں یقین دہانی کرائی ہے کہ جمال خشوگی کے قتل کا حکم جاری کرنے والے اعلی عہدیدار سے ان کی مراد سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نہیں۔ عادل الجبیر نے الشرق الوسط کو انٹرویو دیتے ہوئے ترک حکام سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ خشوگی کے قتل سے متعلق تمام حقائق تک رسائی میں تعاون کے لیے سعودی پبلک پراسیکیوشن کو خشوگی کیس کے تمام شواہد پیش کریں۔
عادل الجبیر نے توجہ دلائی کہ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ان کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سرخ نشان ہیں. ان دونوں کی شخصیت کو نقصان پہنچانے کی اجازت ہرگز نہیں دی جائے گی. عادل الجبیر نے زور دے کر کہا کہ ہم اپنے قائدین کی ساکھ کو کسی بھی فریق کی جانب سے کسی بھی عنوان سے ہدف بنانے کی اجازت نہیں دیں گے. سعودی قائدین کی ساکھ کو متاثر کرنے کی کوشش ہر سعودی شہری کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کے برابر ہے. عادل الجبیر نے توجہ دلائی کہ سعودی قائدین امریکہ کے ساتھ تاریخی شراکت اور تعلقات برقرار رکھنے بلکہ اسے فروغ دینے کے خواہش مند ہیں. انہوں نے توجہ دلائی کہ خشوگی کے قتل کے معاملے میں امریکہ کی پابندیاں انفرادی ہیں, سعودی حکومت یا اس کی معیشت کا ان کا ہدف نہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ سعودی عرب پہلا ملک ہے جس نے خشوگی کے قتل کے ملزمان کے خلاف قانونی اقدامات کیے. سعودی عرب کے بعد ہی دیگر ممالک نے ملزمان کے خلاف پابندیاں عائد کی. یہ پابندیاں سعودی عرب کے تعلقات اور مشترکہ سیاسی اور اقتصادی مفادات کے منافی نہیں. الجبیر نے یقین دلایا کہ جمال خشوگی کے قتل میں انصاف کے تقاضے پورے کرنا سعودی عرب کا نصب العین ہے. بین الاقوامی برادری سے پہلے یہ ہمارا مشن ہے. آج تک لیے اتنا ہی دوستو, یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بیٹن. امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے لائک ضرور کیجیے, اپنے اور اپنے شہر کا نام کمنٹ کیجیے تاکہ ہم آپ کا شکریہ ادا کر سکیں. دوستو اگر آپ اسی طرح روزانہ سعودی عرب کے حوالے سے باخبر رہنا چاہتے ہیں آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے, ساتھ میں نظر آنے والا گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ سکے. چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل فری ہے, آپ کے کوئی پیسے نہیں لگیں گے. فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ آپ کو سعودی عرب کے حوالے سے تمام لیٹسٹ معلومات مل جائیں گی.